السلام علیکم دوستو، میں ہوں عدنان وحید اور آپ دیکھ رہے ہیں آل ان ون عدنان چینل۔ جیسے ہی سردی آتی ہے، خاص طور پر بچے نزلہ زکام اور کھانسی جیسی بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں، جس سے ماؤں کے لیے پریشانی بڑھ جاتی ہے۔ بچہ چڑچڑا ہو جاتا ہے، جس سے نیند بھی پوری طرح نہیں لے سکتا۔ آج کی ویڈیو میں ہم ایسی گھریلو اشیاء سے علاج نزلہ زکام اور کھانسی کا بتائیں گے کہ جو یقیناً ہر گھر میں موجود ہوتی ہیں۔ ان چیزوں کو کیسے استعمال میں لا کر علاج کیا جائے، آئیے دیکھتے ہیں اس ویڈیو میں۔ آج کا ہمارا پہلا ٹوٹکا بچے کی بند ناک کے لیے ہے کہ جس کی وجہ سے بچہ بہت بے سکون رہتا ہے۔ کسی دوائی کی انشاءاللہ ضرورت نہیں رہے گی، بس اسی ترتیب سے اپنی گھریلو اشیاء کو استعمال میں لائیں اور علاج کریں۔ لہسن یا گارلک یا تھوم جسے ہم کہتے ہیں، 2 سے 3 کلیاں اور 1 کھانے کا چمچ اجوائن توے پر تھوڑا پکا لیں۔ پھر ایک صاف کپڑے میں ان چیزوں کو ڈال کر ایک چھوٹی پوٹلی بنا لیں۔ پوٹلی کو بچے کے سرہانے کے پاس رکھ دیں، لیکن اتنا دور رکھیں کہ اس پوٹلی کی خوشبو تو بچے تک پہنچتی رہے، لیکن بچہ اسے اٹھا کے اپنے منہ میں نہ ڈال سکے۔ اس چیز کا ضرور خیال کیجیے گا۔ ان دونوں چیزوں کی خوشبو سے انشاءاللہ بچے کی ناک کھل جائے گی اور بچہ سکون کی نیند سو سکے گا۔ اسی طرح ہمارا آج کا دوسرا ٹوٹکا نزلہ زکام اور کھانسی کے اوپر ہے، یعنی سردی آنے کے بعد بچہ ان تینوں بیماریوں میں ضرور مبتلا ہو جاتا ہے۔ اس کا علاج گھریلو اشیاء سے کیسے کیا جائے؟ 1 کپ پانی کسی بھی دیچکی میں ڈال دیں، 2 چٹکی گرین ٹی یعنی سبز پتی ڈالیں اور دار چینی کا 1 ٹکڑا ڈال کے 1 ابال آنے دیں۔ پھر اس کو چھان کر کسی پیالے میں ڈال دیں۔ ٹھنڈا ہونے پر تھوڑا سا شہد، تقریباً 1 چائے کے چمچ سے تھوڑا کم ڈال لیں۔ 8 مہینے کا بچہ ہے اگر تو اسے 2 چمچ دن میں 2 بار پلا دیں۔ 1 سال سے زیادہ ہے بچہ تو 3 سے 4 چمچ پلا دیں۔ اس سے سردی سے ہونے والا نزلہ زکام اور کھانسی انشاءاللہ ٹھیک ہو جائے گا۔ آل ان ون عدنان چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں مزید اچھی ویڈیوز کے لیے، تاکہ آپ تک بآسانی پہنچ سکیں۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔